صلى الله على جميع الأنبياء والمرسلين لا سيما على سيدهم وأفضلهم وعورهم حسبا ونسبا مولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين بهم نتولى ومن أعدائهم نتبرأ إلى الله. قال الله تعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم وذلك من يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. يدرك رحمه الله. آپ تمام حضرات کی خدمت میں عاجزانہ سلام عرض کرتا ہوں. امیدوار ہوں کہ بحول الہی عنایت معصومین علیہم السلام بخیر خوبی ہوں گے. ماہ خدا، ماہ غم، ماہ محرم، اپنی تمام تر کرب و علم و مصیبت، شوق و لقاء و رضوان حق کے ہمراہ قدم بہ قدم ہم سے نزدیک ہو گیا ہے. اور جب بھی چاند رات آتی ہے تو پورے برصغیر میں بلکہ پوری دنیا کے ہر گوشے میں امام بارگاہیں آراستہ کی جاتی ہیں، بزم عزا فرش تعظی اور تعزیت بچھائے جاتے ہیں، اور اہل ویا، اہل عشق، اہل بیت علیہم السلام بغیر کسی دعوت کے، بغیر کسی بلاوے کے، بغیر کسی اعلان سابق کے، اور بغیر کسی توقع اور انتظار کے امام بارگاہوں میں، حسینیات میں اور مراکز دینی میں خود بخود حاضر ہو جاتے ہیں. نہ انہیں اپنی مصروفیات کا خیال ہوتا ہے، نہ انہیں اپنی روزگار و معیشات کا ڈر ہوتا ہے، اور نہ ہی روزمرہ کے امور ان کے لیے اس عظیم مجلس اور اس عظیم مرکز میں حاضر ہونے سے رکاوٹ ایجاد کرتے ہیں. اور احیاناً ایسا بھی دیکھا گیا ہے کہ اکثر لوگ اس مجلس عزا میں کشتیاں جلا کے آتے ہیں. بعض وقت اپنے روزمرہ کے کام کو چھوڑ دیتے ہیں
اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انہیں فکر معاش کو بھول کر فکر معاد کو انتخاب کرنا پڑتا ہے اور اس فرش عذاب پہ آ جاتے ہیں. اس فرش عذاب کو بلانے کے لیے نہ ہینڈ ویل بنایا جاتا ہے, اس فرش عذاب پہ بلانے کے لیے نہ پوسٹر چھاپا جاتا ہے, اس فرش عذاب پہ بلانے کے لیے نہ ہی لوگوں کو ایس ایم ایس یا اور ذرائع ابلاغ کے ذریعے سے خبر دی جاتی. یعنی کون سا قلبی اور دلی لگاؤ ہے کہ ادھر چاند نمودار ہوا ادھر انداز عذاب مومنین کے گھروں میں طاری ہونے لگتے. کل تک جہاں چراغانیاں ہوتی تھیں اب وہاں سیاہ پرچم لگ جاتے ہیں. کل جہاں رنگ برنگ کے لباس ہوا کرتے ہیں آج سے وہاں ہر انسان سیاہ پوش ہو جاتا ہے. اور ہر طرف یہی آواز آتی ہے کہ بعض ازن نو ہے و ماتم, پھر یہی نوحا اور یہی ماتم کہ بی نفخ سور خاستے تا عرش اعظم است. وجہ کیا ہے کہ بغیر سور پھوکے ہوئے پوری دنیا میں قیامت کا موسم ہے, قیامت کا حال ہے. کیوں ایسا ہے؟ مرحوم محتشم قاشانی فرماتے ہیں کہ قدسیان نیز زانو غم بغل گرفتند کہ عزائے اشرف اولاد آدم است. فرشتے جن کو غم نہیں ہوتا, فرشتے جو متاثر نہیں ہوتے, فرشتے جن کے پاس ہمارے آپ جیسا دھڑکتا ہوا دل نہیں ہوتا, لیکن وہ بھی فرشتے اس موسم میں غم مناتے ہیں. اور اس لیے کہ یہ یاد ہے اس عظیم شخص کی جو پوری اولاد آدم کا سید و سردار ہے, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. سارے لوگ اسی کو پرسا دیتے ہیں اور اسی ذات عظیم کے سامنے آ کے حاضری دیتے ہیں کہ یا رسول اللہ یا لیتنی کنت معکم فافوض معکم, اگر ہم وہاں ہوتے تو ہم اپنی جانوں کو اپنی گردنوں کو اپنے حلقوم کو اپنے سینوں کو آپ کے لال کی ٹھال بنا دیتے اور تیروں کی نوک اور نیزوں کی انی اور تلواروں کی دھار تک گلوئے فاطمہ کی رسائی فرزند فاطمہ کی نہ ہوتی اور ہم قربان ہو جاتے. اور آج جب ہم اس زمانے میں نہیں تھے تو آج چاہے وہ بدعت کے فتووں کے تیر ہوں, چاہے وہ کفر و شرک کی نیدوں کی انیاں ہوں, چاہے پھٹتے اور منفجر ہوتے بم ہوں, چاہے چلتی ہوئی گولیاں ہوں, چاہے برستے ہوئے تیر ہوں, یہ موسم تو آتے جاتے رہتے ہیں لیکن اس پاک زمین پر ہمیشہ شجر طیب اگتے رہتے ہیں جو ہر شب ہر روز اپنی شاخوں اپنی ٹہنیوں اپنے درختوں اپنے پتوں اور اپنے پھلوں کی قربانی دے کر دنیا کو آواز دیتے ہیں کہ جسے خدا نے آباد کیا ہے اسے کوئی مٹا نہیں سکتا اور جسے خدا نے اجاڑ دیا ہے اسے کوئی آباد نہیں کر سکتا. حکومتیں ختم ہو گئیں, سکوں کی کھنک پیوست قبر ہو گئی, دوڑتے ہوئے گھوڑے اور ان کی لجامیں ٹوٹ کر تاریخ کے کوڑے دان میں جا گری, اقتدار اور کرسیاں اپنے تخت کو
اس مقدار میں دیوک وقت نے انہیں کھایا کہ وہ زمین بوس ہو گئیں، کاٹتی ہوئی تلواریں بھٹلا گئیں، چلتی ہوئی تیریں بے بھار کے ہو گئیں، اٹھتے ہوئے نیزوں نے اپنی کاٹ ختم کر دی، لیکن نہ وہ زبانیں رکی، نہ وہ گلا رکا، نہ وہ آہ رکی، نہ وہ درد رکا، نہ وہ فرش عذاب بچھنے سے رکا، نہ وہ ممبر باقی رہا، نہ وہ آوازیں دبائی جا سکی کہ جو یا حسین کہتی تھی، اور اگر کسی نے دبانے کی کوشش کی، انسانوں کو چپ کیا، تو جناتوں نے کھنڈروں میں اذانیں دینی شروع کر دی اور عزاداری منانا شروع کر دی، جناتوں کو روکا تو فرشتوں نے آسمانوں پہ اذانیں اور عزاداری کرنی شروع کی. اور میرے دوستوں اور عزیزوں، جب حسین نے فطرس علیہ السلام کو شفا دی اور فطرس نے پر پایا تو ایک جملہ کہا تھا، فرمایا تھا، میں مصری انا عتیق الحسین، کون ہے میرا جیسا، مجھے حسین نے آزاد کیا ہے. یہ جملہ اس پر غور کریں اے اہل زمین، اگر تمہاری زبانیں تھک جائیں گی، تمہاری افکاریں رک جائیں گی، تو ذکر حسین ہوگا زمین پہ ہو یا آسمان پہ ہو. ذکر حسین کو کوئی آندھی نہیں بجھا سکتی. یہ وہ دیا ہے جو سانسوں سے نہیں بجھتا، یہ وہ دیا ہے جو خون کے روغن سے جلتا ہے، یہ وہ دیا ہے جو ایمان کے فتیلوں سے جلتا ہے، یہ وہ دیا ہے جو پاک ماؤں کے شیر سے جلتا ہے، یہ وہ دیا ہے جو دست مصطفیٰ میں پلتا ہے، یہ وہ دیا ہے جو دست مرتضیٰ میں پلتا ہے. اسے بجھانے کے لیے شرر ناکافی ہے، اسے بجھانے کے لیے باد سموم ناکافی ہے، اسے بجھانے کے لیے طوفان شر بدتمیزی ناکافی ہے، اسے بجھانے کے لیے فتوے ناکافی ہے. اس لیے کہ یہ کوئی معمولی چراغ نہیں ہے کہ جسے بجھا دیا جائے، یہ سراج منیر پروردگار ہے جو زبانوں پہ جلتا ہے، محرابوں میں جلتا ہے، ممبروں میں جلتا ہے، زبانوں پہ جلتا ہے، خونوں میں جلتا ہے، دلوں میں جلتا ہے. ایک چراغ بجھاؤ گے ہزاروں چراغ جلیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ اس چراغ کی حقیقت پروردگار نے آواز دی، ما کان للہ، جو خدا کے لیے مخصوص کر دیا جائے وہ باقی رہتا ہے. یہی تو حسین نے آواز دی، لا معبود سواک، رضن بقضائک، تسلیما لامرک، میرے خدا تیرے سوا نہ کوئی معبود ہے، نہ کوئی ایسی ہستی ہے کہ اس کے سامنے حسین کی جبی جھکے. آواز آئی، حسین جب تم نے اپنی حقیقت کو میرے سامنے جھکا دیا، رفعنا لکا ذکرک، جب تک گلدستوں پہ لا الہ رہے گی تیرا نام رہے گا. لبیک یا حسین، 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 لبیک یا حسین. حسین کا نام نہیں مٹا سکتا. حسین کو کیسے مٹایا جا سکتا ہے کہ جس حسین نے کوئی ایسی ترکیب و کوئی ایسا راستہ ہی انتخاب نہیں کیا کہ جس میں شکست ہو، جس میں فنا ہو، جس میں نابودی ہو. حسین نے اپنے درختوں کو وہاں لگایا جہاں پانی کی سینچائی کی ضرورت نہیں ہے، جہاں ٹھنڈی ہواؤں کی ضرورت نہیں ہے، جہاں شبنم کی ضرورت نہیں ہے. علامہ اقبال فرماتے ہیں، بر زمین کربلا باری درفت، تخمِ اللہ را کاری درفت، ان صحاب رحمت حق آمد، بر سر زمین کربلا کاری درفت. میں بتاؤں حسین کون ہے؟ حسین اسے کہتے ہیں جس نے تپتے ہوئے صحرا میں توحید کے درخت اگائے ہیں.
جس نے اپنے درختوں کو شبنموں سے نہیں سینچا ہے, جس نے اپنے نو نہال توحید کو خنک ہواؤں سے نہیں سینچا ہے بلکہ اپنے خون کے پتروں سے سینچا ہے. اور جاتے جاتے یہ کہہ گئے, ان کان دین محمد لم یسلم الا بقتلی یا سیوف خزینی, اگر دین محمد بغیر میرے قتل کے باقی نہیں رہتا, یہ تلوار آؤ حسین کے اتنے ٹکڑے کر دو کہ جتنے ٹکڑے حسین کے زمین پہ گرے اتنی ہی بار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی آواز ہر گلدستے سے اٹھے. نام حسین کو مٹانا, نام حسین کو ختم کرنا اگر ممکن ہوتا تو آل بنی امیہ ختم کر چکے ہوتے, آل عباس ختم کر چکے ہوتے, سلاجقہ ختم کر چکے ہوتے, ایوبی خاندان مٹا چکے ہوتے. لیکن سب نے کوشش کی, سب نے انتھک محنتیں کی, لیکن ذکر حسین کہاں مٹا. حجاز میں روکا تو عراق میں چراغ بن کے جلنے لگا, عراق میں روکا تو ایران میں چراغ بن کے جلنے لگا, ایران میں روکا تو ہندوستان کے گوشوں گوشوں میں پھیل گیا. ایسا لگتا ہے یہ وہ درخت ارادہ الہی ہے کہ اسے تو اگنا ہی ہے. یہ زمین نہ سہی کوئی اور زمین, یہ صدی نہ سہی کوئی اور صدی, اس لیے کہ وعدہ الہی ہے. وعدہ الہی یہ ہے, اللہ نے یہ وعدہ کیا ہے, العاقبت للمتقین. یاد رکھو, حکومت ظالم حکومت کر سکتا ہے, باطل تخت پا سکتا ہے, سکوں کی چھنک سے افراد خرید سکتا ہے, نیزوں کی تڑک سے افراد کو اجیر بنا سکتا ہے, تلواروں کی چمک سے دلوں کو ڈرا سکتا ہے, لیکن یاد رکھو چند صبح کے بعد نہ باطل رہے گا, نہ تلوار رہے گی, نہ نیزوں میں چمک رہے گی, نانیوں میں دھار رہے گی. اس لیے کہ دھاروں میں اور تلواروں میں جو دھار آتی ہے وہ سیقل دست سے آتی ہے. اور عباس دلاور نے دست باوفا کٹوا کر حسین کی شمشیر کو سیقل کر دیا ہے کہ جب بھی یہ تلوار میں کہیں زنگ نکلے گا عباس کی قربانی یاد آ جائے گی, تو یہ خود بخود زندہ ہو جائے گا. اور عزیزو, ساری دنیا جب مر جاتی ہے, بے ہوش ہو جاتی ہے, تو اسے پانی چھڑک کے بیدار کیا جاتا ہے, لیکن جب انسانیت بے ہوش ہو کے گرتی ہے تو اسے بیدار کرنے کے لیے خون حسینی کی چھینٹ ہوتی ہے. مردہ قومیں جب مرنے لگتی ہیں تو حسین دوبارہ بولنے لگتے ہیں, الا ان الدعی وابن الدعی رقدنی بین الذلت والسلہ, اے اہل عالم, جنازادوں نے مجھے دو راستوں پہ کھڑا کیا ہے, یا ذلت کا راستہ یا تلوار کا راستہ. حیات من الذلہ, حسین جیسے مر تو سکتے ہیں, ذلیل نہیں ہو سکتے, ذلیل نہیں ہو سکتے, بلکہ ذلت سے دور ہے. لوگوں نے حسین کو ڈرایا, لوگوں نے حسین کو دھمکایا, حسین مارے جاؤ گے, حسین اسیر کیے جاؤ گے, حسین دنیا کی نعمتیں چھن جائے گی, حسین سب کچھ تمہارے ہاتھوں کو چلا جائے گا. جانتے ہو مولا نے کیا کہا, مکے میں لجا میں فرس کو روکے ہوئے تھے اور آواز دی, واللہ لو لم یبقی فی الدنیا ملجان ولا ماوا, قسم ہے اس کی کہ جس کے قبضے میں حسین کی جان ہے, اگر دنیا میں انگوٹھا ٹیکنے کے برابر بھی جگہ نہ ہو تو میں یزید جیسے پلید کی بیعت نہیں کر سکتا. اور اس کے بعد تاریخ کا جملہ حسین دہرا رہے ہیں, تم کہتے ہو یمن چلا جاؤں, تم کہتے ہو میں کہیں اور چھپ جاؤں, تم کہتے ہو میں کہیں اور روپوش ہو جاؤں تاکہ یزید کے شر سے بچ جاؤں. یاد رکھو, انی لا افرو فرار العبید, میں کوئی غلام نہیں ہوں جو آقاؤں کے ڈر سے شہر سے شہر بھاگتا پھروں, ولا افرو اقرار الذلیل, اور نہیں میں نے ذلت کی صورت دیکھی ہے کہ یزید کے ہاتھوں پہ ہاتھ رکھ دوں. یاد رکھو,
جب تک دنیا باقی رہے گی حسین کا نام باقی رہے گا، اس لیے کہ حسین کا جہاد احیاء بشریت ہے، احیاء مردانیت ہے، احیاء عقل ہے، احیاء شرف ہے، انسانیت کی جان ہے، روح عقل ہے، روح علم ہے، روح شرف ہے، روح فتوت ہے، روح مروت ہے، روح شجاعت ہے، حسین کی نہضت مردہ ضمیروں کی حیات ہے، حسین کی نہضت سونے والی انسانیت کی نجات ہے۔ آج بھی اس تصویر میں طاقت دیکھو، وہ قومیں جو کل فرانس کے جوتوں کے تلے کچھ نہیں جا رہی تھی، جب لبیک یا حسین کا شعار لے لیا تو حزب اللہ بن کر ایمانوں کی نیند حرام کر دی۔ نہ یہ حزب اللہ کا کمال ہے، نہ یہ عراق کا کمال ہے، یہ تو یہ کیا حسین کا کمال ہے جو مردوں کو زندگی دیتا ہے۔ فیل نہیں ہے، عزاداری میں آ جانا، فرش عزا میں آ جانا کوئی فکری اور ارادی فیل نہیں ہے کہ آپ نے ارادہ کیا اور فرش عزا پہ چلے آئے۔ عزاداری میں شرکت کرنا طہارت خون کی ضرورت ہوتی ہے، حسین کی ادا میں آنا ماؤں کے دودھ کی سلامتی کی دلیل ہے، ان کے ایمان و پاکیزگی کی دلیل ہے۔ یہ وہ راستہ ہے جہاں آدم چلے ہیں، یہ وہ راستہ ہے جہاں سے نوح گزرے ہیں، یہ وہ راستہ ہے جس پہ ابراہیم علیہ السلام چلے ہیں، بلکہ یہ کہوں آدم کی صفوت مرہون منت حسین ہے، نوح کی عظمت مرہون منت حسین ہے، ابراہیم کی خلت حسین کی دین ہے۔ عزیزو، انبیاء کو اللہ نے اس راستے پہ چلایا تاکہ انسانوں کو یہ شعور ہو جائے کہ جب تک نبی اس راستے پہ نہ چلے در سے آگے ہی نہیں آتی اسے، جب تک ولی اس راستے پہ نہ چلے حدب بلایت اسے نہیں آتا۔ حسین کی عزاداری کوئی معمولی شے نہیں ہے۔ جملے آپ کی خدمت میں عرض کروں اور مصائب عرض کروں، حسین کی عزاداری کوئی معمولی شے نہیں ہے۔ مرحوم شیخ عباس قمی نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے نقل کیا ہے کہ جب کہیں کے اوپر فرش اعضا بچھتا ہے تو فرشتے آتے ہیں۔ یہ امتیاز ہے اسی فرش کا کہ ادھر آپ نے بچھایا ادھر آسمان سے مسافر چلنے لگتے ہیں، اور اس فرش اعضا پہ فرشتے آتے ہیں۔ روایت میں ہے کہ یہ فرشتے جب ذکر فضائل اور ذکر مجالس سن لیتے ہیں تو جب یہاں سے واپس جاتے ہیں دوسرے فرشتے کہتے ہیں کہ تم کہاں سے آئے ہو، ایسی خوشبو تمہارے پروں سے آ رہی ہے، ایسی خوشبو تمہارے پروں سے آ رہی ہے جو جنت میں نہیں ہے، سلسبیل میں نہیں ہے، عدن میں نہیں ہے، جنت تجری میں نہیں ہے، حوض کوثر میں نہیں ہے، مزاج کافورہ میں نہیں ہے، سلسبیل میں نہیں ہے، رف رف میں نہیں ہے، اور حضیرت القدس میں نہیں ہے، اعلیٰ علیین میں نہیں ہے، مقامات العلا میں نہیں ہے، اولیاء ابرار کے مقام میں نہیں ہے، یہ خوشبو کہاں سے لے آئے ہو؟ تو فرشتہ بہت ہی ادب و احترام سے اور بڑے تمکنت سے کہتا ہے کہ ہم اس جہاں سے گزرے ہیں کہ جس کا نام معراج حسین۔ کہتے ہیں کہ ہم گزر رہے تھے کہ ہم نے دیکھا کہ مجلس پفا ہے تو ہم جا کے بیٹھ گئے، اب جب وہاں سے اٹھے تو ہمارے وجود میں یہ خوشبو اٹھ گئی۔ فرشتے کہتے کیا وہ مجلس تمام ہو گئی یا ابھی جاری ہے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں، مجلس تو تمام ہو گئی۔ کہتے ہیں کیا وہ جگہ باقی ہے جہاں ذکر حسین ہو؟
कहा। तो फरिश्ते कहते हाँ, कहते वो फरिश्ते नाजिल होते हैं और अपने परों को बारगाह हुसैनी की खाक से नूरानी करते हैं और वापस जाते हैं और कहते हैं देखो वो खुशबू हम वहां से ले आए जहां आजादारों के कदमों की खाक होती है। आजादारी अब अब्दुल्लाह हुसैन तमाम फिरकों ने लिखा है, जब आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से इस जमीन पर तशरीफ ले आए और आदम अलैहिस्सलाम को परवरदिगार से लौ लगाया और अल्लाह ने हजरत आदम को 5 नामों का विर्द दिया। हजरत आदम कहते हैं पढ़ने वाले मैंने पहला नाम लिया मेरे अंदर फरह सुरूर भर गया, दूसरा नाम लिया एहसास तुमानियत आ गया, तीसरा नाम लिया इस्मत तहारत क्या वजूद मेरे अंदर टूटने लगा, चौथा नाम लिया उल्म बुर्दवारी मेरे वजूद में आ गई। खुदा ये 5वां नाम है जिसके लेते ही मेरी आंखों से आंसू जारी, ये 5वां नाम है कि जिसके लेते ही मेरी आंखों से आंसू जारी। पढ़ने वाले ये कौन है कि जब से ये नाम तुमने मुझे सिखाया है न मुझे खाने में मजा आ रहा है न मुझे पानी में मजा है, मुझे दुनिया की नेमत अजीब सी महसूस होती है, बस ऐसा लगता है कि बैठकर सुबह से शाम रोता रहूं। आवाज आती है आदम जिसका नाम मैंने तुम्हें सिखाया है, जिस नाम को तुम भी जानते हो हुसैन कहते हैं उस नाम को, आदम यह आखिरी नबी का लाल होगा जिस उम्मत 3 दिन का भूखा और प्यासा बहते हुए फरात के किनारे तड़पा तड़पा के मारे। आदम अलैहिस्सलाम रोते हैं, इतना रोते हैं कि आसपास की जमीन भीग जाती है। आवाज आती है आदम वो सारे मकामात जो जन्नत में तुम्हें मिले थे वो दोबारा तुम्हें इस दुनिया में मैं दे रहा हूं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जब करबला में पहुंची, जैसे ही ये कश्ती करबला में पहुंची अचानक कश्ती को झटके आने लगे, एक भंवर ने घेर लिया। आवाज आई पालने वाले मैंने तो इस कश्ती पर 5 तख्तियां लगाई हुई हैं और इन तख्तियों में 5 मुकद्दस नाम लिखे हुए हैं, फिर क्या वजह है कि मेरी कश्ती यहाँ आकर डूबने के करीब है। फरमाया नूह ये वो मकाम है जहां मोहम्मद की कश्ती डूब जाए, ये वो मकाम है जहां अहले बैत की कश्ती खाक खून में डूब जाएगी, ये करबला है, ये सरजमीन गम है, यहां मेरा हुसैन मारा जाए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए मिलता है कि जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम करबला में पहुंचे पैर में ठोकर लगी, मुंह के बल जमीन पर गिरे, एक पत्थर सर में लगा, फशज्जा अला रासही, सर से खून जारी हो गया। पालने वाले कौन सी सरजमीन है जहां तेरे नबी को इतनी अजियत हुई और बड़ी तेजी से मेरा सर पत्थर से टकराया। आवाज आई इब्राहिम बस इतना ही, इब्राहिम यहां मेरा हुसैन घोड़े से गिरे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कलक थी कि ज़बा करने इस्माइल अलैहिस्सलाम को आए थे और दुम्बा ज़बा मिला। रो के अर्ज की पालने वाले काश मेरा बच्चा मेरे चाकुओं से ज़बा हो जाता, मेरी आंखों के सामने एड़ी रगड़ता ताकि मुझे वो अज्र मिल जाता जो एक बेटे को ज़बा करने के बाद अल्लाह की राह में बाप को मिलता है। आवाज आई इब्राहिम क्या चाहते हो कि मैं तुम्हें वही अज्र दे दूं, याद रखिएगा हुजार, क्या चाहते हो मैं तुम्हें वही अज्र दे दूं जो औलाद को मेरी राह में वो भी इस्माइल जैसी औलाद को मेरी राह में ज़बह करने के बाद किसी बंदे को मिलता है। कहा हाँ मेरे पालने वाले
ایسا ہی ثواب مجھے چاہیے. آواز آئی, ابراہیم تمہیں اپنا بچہ پیارا ہے یا میرے حبیب محمد مصطفیٰ کا بچہ پیارا ہے؟ آواز آئی, میرے پالنے والے میری اولاد کی کیا حیثیت ہے, مجھے تیرے حبیب سے بھی پیار ہے اور تیرے حبیب کے لال حسین سے بھی پیار ہے. آواز آئی, اے ابراہیم یہی جگہ ہوگی جہاں وقت بدلے گا, حالات بدلے گے, ایک بوڑھا ابراہیم ہوگا, ایک جوان اسماعیل ہوگا, اور جوان بوڑھے ابراہیم کے سامنے ایڑیاں رگڑ رہا ہوگا, لوگ خوشیاں منا رہے ہوں گے اور وہ بوڑھا اپنے جوان بیٹے کے منہ پہ منہ رکھے ہوگا اور کہہ رہا ہوگا الگ دنیا بادک الفا, میرے لال تیرے مرنے کے بعد دنیا پہ خاک ہے. ابراہیم روئے, اسماعیل علیہ السلام اپنی بھیڑوں کو چرانے کے لیے فرات کے کنارے پانی پلانے لائے, پوری روایات سے عرض کر رہا ہوں, پانی پلانے لائے, اچانک بھیڑوں نے منہ پھیر لیا. آواز آئی, بلنے والے یہ جانور تو کہاں تین چار دن کے پیاسے تھے اور پانی کی تلاش میں اس صحرا میں آئے, دریا ملا لیکن یہ جانور پانی نہیں پی رہے ہیں. روایات میں ملتا ہے کہ اچانک وہ بھیڑے بیل بولنا شروع ہو گئیں, اے نبی اللہ ہم یہ پانی کیسے پی لیں, اس پانی کو تو اصغر پہ بھی پابندی ہے, اس پانی کی تو عباس پہ بھی پابندی ہے, اس پانی کو حسین نہیں پائیں گے. حضرت اسماعیل روئے. میرے دوستوں اور عزیزوں, سفین کا واقعہ ہے, حضور سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن حجرے میں تشریف رکھتے تھے اور آواز ام سلمہ کسی کو بھی آنے نہ دینا, بخاری و مسلم شیعہ سنی ہر کتاب میں لکھا ہے ام سلمہ کسی کو آنے نہ دینا. ام سلمہ کہتی ہے میں بیٹھ گئی, میں یہ ارادہ کیا کہ کسی کو بھی آنے نہ دوں گی. فیض انا رائی تو سبھی یعنی یہ تدب جو وہ یہ تدب ہو, میں نے دیکھا کہ فاطمہ کا چھوٹا شہزادہ جس نے ابھی ابھی چلنا سیکھا ہے, کبھی گھٹنیوں کے بل چلتا ہے تو کبھی پاؤں پاؤں چلتا ہے, اور اس دروازے کے قریب پہنچا, میں نے چاہا پڑھ کے اسے پکڑ لوں لیکن مجھ سے بڑی تیزی سے اس نے اپنے وجود کو چھڑا لیا اور حجرے میں پہنچ گیا. اب میری جرات نہ ہوئی کہ میں حجرے میں جاؤں, اچانک میں نے دیکھا کہ فانتحق باقیاً, رسول خدا چیخ چیخ کے رونے لگے. میں قریب گئی, یا رسول اللہ کیا مجھ سے کوئی خطا ہو گئی ہے, میں نے آپ کے لال کو روکا لیکن روک نہ سکی. فرمایا ام سلمہ تم بھی اندر آ جاؤ. اب جو ام سلمہ آ گئیں تو حضور کی مٹھی میں خاک تھی جس کو سونگ رہے تھے, فرماتے تھے یہی خاک ہوگی میرا لال ہو. یہ وہ مقدمات ہیں جس کے لیے میں آپ کو یہاں تک لایا ہوں. چاند رات ہے عزیزوں, آج اپنی ادا کا آغاز کرنا اور اپنے اشکوں کے سیلاب سے بدعت کے فتووں کو بہا دینا اور فاطمہ زہرا کے زخموں کو مرہم لگا دینا اور حسین کے سینے کے زخم کو اپنے آنسوؤں سے شفا دینا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو بھرا تھا, رو رہے تھے, یا نبی اللہ یہ کیا حال بنا رکھا ہے. میں بچے کو گود میں لیا ہوا تھا, پیار کر رہا تھا کہ اچانک جبرائیل آ گئے, یا رسول اللہ اتحبہ کثیرا, کیا آپ اس بچے سے بہت محبت کرتے ہیں؟ پر میں انہو بہجت قلبی و ریحانتی, یہ میرے دل کا ٹکڑا ہے, یہ میرا کلیجہ ہے, یہ میری جان ہے, یہ میرے وجود کا خون ہے, میں اس سے محبت کرتا ہوں. اور میں یا رسول اللہ ایک دن ایسا آئے گا کہ آپ کا بیٹا ایڑیاں رگڑ رہا ہوگا, شم سینے پہ سوار ہوگا اور آواز دے رہا ہوگا آپ کا بچہ الاتش الاتش, ہائے پیاس ہائے پیاس. رسول خدا کہتے ہیں میں نے کہا اے جبرائیل
क्या वो जमीन मुझे दिखा सकते हो? पैगंबर फरमाते हैं जिब्राइल ने अपने परों को जमीन पे मारा, फरतफअत अर्द करबला, अर्द करबला उठी मेरी निगाहों के सामने आई। जिब्राइल ने एक मुट्ठी खाक उठाई, या रसूल अल्लाह इस खाक को ले लीजिए, उम्मे सलमा को दिया। फरमाया उम्मे सलमा जब ये खाक खून हो जाए तो समझ जाना मेरा हुसैन मारा गया। तारीख बशरियत अदाए हुसैन में मुहित है मेरे दोस्तों। अमीर अल-मोमिनीन जब जंग सिफीन को निकले तो नैनवा से गुजरे, दश्त नैनवा के करीब पहुंचे। उलमा लिखते हैं कि अचानक अमीर अल-मोमिनीन की आंखें घोड़े की पुश्त पे लग गई। अब जो आंख खुली तो आप चीख चीख के तड़प तड़प के रोने लगे, आंखों से आंसू जारी था और बार बार कहते थे माली वले बनी उमैया, मैंने क्या बिगाड़ा है ए आले उमैया, मैंने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा। लोगों का मौला क्या हुआ? फरमाया मैंने ख्वाब में देखा मेरा हुसैन खून के दरिया में डूब रहा है और बार बार पुकार रहा है, बाबा मेरी मदद को आओ, बाबा मुझे सहारा दो। लेकिन मैं अपने लाल की मदद न कर सका। इब्ने अब्बास कहते हैं मौला घोड़े से गिरे, बेहोश हो गए। थोड़ी देर के बाद जब पानी छिड़का गया, आंख खोली, बार बार कहते थे आह आह आह, हाजा फरखी व हाजा हुसैनी व हाजा समरत फवादी। हुसैन को सीने से लगा के बस यही कहते थे आह मेरा लाल, आह मेरा बच्चा, आह मेरा गरीब लाल। अजीजों मैंने तारीख आपके सामने पेश कर दी। एक आखिरी मंजर अर्ज करूं और आपकी जहमत को तमाम करूं। ये कदिया अहले बैत के घर में नया नहीं है, हर खुशी के मौके पर जिब्राइल लाकर खबर शहादत हुसैन सुना जाया करते थे। रवायतों में है कि शायद एक खुशी का दिन था, जाहिर ईद रही होगी। तकदीर मेरी तरफ से है कि अचानक जिब्राइल आ गए, हुजूर सरवर कायनात अमीर अल-मोमिनीन के सामने खड़े थे। हुजूर सरवर कायनात ने फरमाया कि अभी जिब्राइल आए हैं और ये खबर दे रहे हैं कि इसे भूखा और प्यासा मारा जाएगा, 3 दिन का भूखा मारा जाएगा। अब फातिमा जहरा कह रही है बाबा आप मेरे बच्चे के होंठ को क्यों चूम रहे हैं, बाबा इसकी पेशानी को क्यों चूम रहे हैं, बाबा इसके गले को क्यों चूम रहे हैं, बाबा इसके सीने को क्यों चूम रहे हैं, बताओ क्या बताएं कि मेरी लाडली ये तलवारों की जगह है, ये नैज़ों की जगह है, ये क्या बताएं कि ये तीरों की जगह है। फातिमा ज़हरा के सामने मौला पैगंबर इस्लाम ने बयान फरमाया, अज़ीज़ो उलमा बयान करते हैं कि फातिमा ज़हरा ने सर उठाया, बाबा अगर मेरा बच्चा इस बेदर्दी से मारा जाएगा तो मैं होंगी अपने लाल पे मातम करने के लिए। फरमाया नहीं मेरी लाडली नहीं होगी, बाबा आप तो होंगे। फरमाया नहीं मैं भी नहीं होंगा। फरमाया अबुल हसन तो होंगे, फरमाया वो भी नहीं होंगे। फरमाया अबू मोहम्मद हसन मुश्तबा तो होंगे, फरमाया वो भी नहीं होगा। अजीजों अब फातिमा ज़हरा ने दो हाथ लिए फरमाया ये मातम की यादगार है, मादरे दिल सोखता है, कौन होगा जो मेरे बच्चे का मौला करेगा, कौन होगा जो मेरे लाल के लिए आंसू बहाएगा। पैगंबर गिरामी इस्लाम ने फातिमा ज़हरा को सहारा दिया, ये मेरी बेटी घबराओ नहीं, खुदा एक कौम पैदा करेगा। अब आपने समझ लिया कि आपकी वजह खिलकत क्या है, खुदा एक कौम पैदा करेगा जिसके जवान हुसैन के जवान का मातम करेंगे, जिसकी औरतें हुसैन की खवातीन का मातम करेगी, जिसके बूढ़े हुसैन के बूढ़े का मातम करेंगे, जिसके बच्चे हुसैन के बच्चों का मातम करेंगे। अजीजों
عزیزو حسین ابن علی زیادہ سے زیادہ 4 سال کے تھے اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے دادا میرے شیعوں کو آپ کیا تحفہ دیں گے پیغمبر نے ایک نگاہ ڈالی بیٹا میں تمہارے رونے والوں کی شفاعت کروں گا ماں کے قریب باپ کے قریب آئے بابا آپ میرے شیعوں کو کیا تحفہ دیں گے فرمایا میرے لال میں ان کی پیاس حوض کوثر سے بجھاؤں گا اس کے بعد ماں کے پاس آئے اماں آپ میرے شیعوں کے لیے کیا کریں گی فرمایا میرے لال عرش کے پائے کو پکڑ لوں گی اور درخواست کروں گی کہ ان میں سے کوئی ایک بھی جہنم میں نہ جانے پائے حسن مجتبیٰ کے پاس آئے بھیا آپ کیا تحفہ دو گے فرمایا میں اپنے پروردگار کی بارگاہ میں ان کی دنیا و آخرت کے لیے دعا کروں گا اب بڑی شان سے اٹھے ڈانا میں بھی اپنے شیعوں کے لیے کوئی ہدیہ دوں گا سب دیکھ رہے ہیں کہ حسین کیا کہہ رہے ہیں فرماتے ہیں نانا میں جنت کے دروازے پر کھڑا ہو جاؤں گا اور آواز دوں گا خدا اس وقت تک میں بہشت میں نہیں جاؤں گا جب تک میرے رونے والے جنت میں چلے نہ جائیں گے ہماری خدمت اسی لیے ہے 10 دن محرم کو زندہ کرو اس شہر میں یاد رکھو عزیزو ایسے مجموع سے اٹھ کے آیا ہوں 2,000, 2,500, 3,000, 4,000 آدمیوں سے لیکن اس قلت نے میرا دل چھین لیا ہے عزیزو حسین کو پھر غریب نہ ہونے دو دانشگاہ چلتی رہے گی درسگاہ چلتی رہے گی کاروبار چلتا رہے گا لیکن یہ ایام اگر ہاتھ سے نکل گئے تو واپس نہیں آئیں گے عزاداری کو زندہ کرو میرے عزیزوں 10 دن کو 10 دن سمجھو محرم ویسے تو سار بھر کل یوم من عاشورا لیکن یہ 10 دن ایسے عظیم دن ہیں کہ جس میں آسمان کی تمام موجودات زمین پہ آ جاتی ہے اور یہی ساری روحانیت سارے انبیاء سارے ائمہ اور خود نفس نفیس بی بی زہرا سلام اللہ علیہا تشریف فرما ہوتی ہے میرے دوستو اور عزیزو ایک جملہ کہوں جو ہمارے ہندوستان میں بہت معروف ہے اور متواتر قصہ ہے جو آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں ہو سکتا ہے کوئی کہے کہ موازین شرع کے مطابق یہ مناسب ہے یا نہیں ہے لیکن یاد رکھو شریعت الگ ہے عشق الگ ہے عشق کا حساب و کتاب دوسرا ہے عشق نہ کسی قانون کو پہچانتا ہے نہ کسی بندش کو دیکھتا ہے عشق تو بر عشق ہوتا ہے حسین کا عشق اگر خدا سے پہچان نہ ہو تو ذرا دیکھو فرماتے الہی انی